اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. तो इसलिए भाई रमजान में तीसरा काम क्या करना है, कड़क कड़क नोट बोलो अल्लाह की राह में, बोलो ना जुमला मुकम्मल करें, आधा काम इसी से हो जाएगा, बोलने से हो जाता है। कड़क कड़क नोट अल्लाह की राह में खर्च करने हैं और शैतान कहेगा क्या कर रहे हो, इतनी मेहनत से कमाए हैं, इतनी मेहनत से कमाए हैं कैसे दे दूं। देखो नबी ने क्या फरमाया, बेहतरीन सदका कौन सा है, दिल थाम के सुने ये हदीस, बेहतरीन सदका कौन सा है, फरमाया तअमुलुल गिना व तख्शल फकर, वो सदका के रकम खर्च करने के वक्त तुम्हें ये ख्याल हो कि अगर मैंने ये पैसे खर्च नहीं किए तो इन पैसों से मजीद पैसा बना सकता हूं, इन पैसों से मजीद पैसा बना सकता हूं। तअमुलुल गिना, उम्मीद गिना की कि यार ये अगर मैंने रोक लिया ना तो ऐसे मौके आएंगे जिनमें इन्वेस्ट करके नोट पे नोट छाप लूंगा, तो उस पैसे से इंसान को ज्यादा मोहब्बत होती है। दूसरी चीज उसमें ये हो, तख्शल फकर, अगर अभी खर्च किया तो मौजूदा हालत से नीचे भी आ सकता हूं, सिर्फ उम्मीदें नहीं है खतरात भी हैं। तअमुरुल गिना व तख्शल फकर, और फरमाया अंतकूना सहीहन शहीहन, सेहतमंद भी हो, वरना बाज दफा बुढ़ापे में इंसान खूब सदकात और खैरात शुरू करता है, उसको पता है अब मैं दुनिया से जा रहा हूं, ये पैसा मेरे काम नहीं आएगा, बच्चों से बनती नहीं है, इनको महरूम करना है तो ये फलाने मदरसे में दे दो और फला मस्जिद में दे दो। सही का मतलब बिल्कुल जवान हट्टा कट्टा, अभी खाने पीने की लाइफ को एंजॉय करने की उम्र है। ये मैं नहीं कह रहा भाई, मुझ पर क्यों गुस्से हो रहे हैं, मैं थोड़ी कह रहा हूं, ये कौन कह रहा है, रसूलुल्लाह अल्लाह के सफीर जो दुनिया में अल्लाह का पैगाम लेकर आए थे। सहीहन सेहतमंद हट्टा कट्टा, और आज तो बुढ़ापे में नहीं करते, पांव कब्र में लटके हुए होते हैं फिर भी मेरा पैसा मेरा पैसा मेरा पैसा, लेकिन जवानी में करना और मुश्किल है। अंतकूना सहीहन, चार शर्तें, दूसरा शहीहन शहीह, तबीयत में क्या हो, बुखल हो, जान निकल रही हो रोकड़ा, यानी अपनी तबीयत भी ना आमादा हो रही हो। बाज दफा इंसान में सारी सिफात होती है और दिल खर्च कर रहा होता है उड़ाने का, वैसे ही शो मारने के लिए, या वैसे ही कभी कभार मूड अच्छा होता है ना इंसान का, आदमी खिला देता है, बाद में कहता है यार ये मैंने क्या कर दिया, उस दिन मैंने इतना पब्लिक को इतना खिला दिया यार, मैं तो मखरूज हो गया, लेकिन उस वक्त जोश आया हुआ था। फरमाए जोशीली तबीयत ना हो, बल्कि शोह, शोह का क्या मतलब है, अंदर तबीयत में इनकबास पैदा हो रहा हो, तबीयत यार क्या, जैसे नोट निकलते हुए ऐसा लग रहा हो जैसे कोई खाल निकाल रहा है आपकी, कोई खाल उधेड़ रहा है, ऐसे नोट उधड़ रहा हो। फरमाया ये जो चार सिफतें जिस सदके में पाई जाएंगी उससे बेहतर सदका बोलो भाई कोई भी नहीं। और हमारा सदका क्या होता है, ये वाला नोट दे रहे हैं क्योंकि ये वैसे ही इजाफी है, इसमें कोई कारोबार तो मैं कर नहीं सकता, ठीक है ना। नंबर दो, इतना जबरदस्त मौली साहब का बयान सुने, एकदम जोश पैदा हो गया है, और मौली साहब ने बताया था कि ये सदका करोगे तो घर में वो जो बला है ना वो टल जाएगी, सास का इंतकाल हो जाएगा, अल्लाह ना करे, बाज़ लोगों के लिए सांसें बलाएं हैं, या किसी की सांस ठीक हो जाएगी, भाई वो परेशान था सांस ठीक करना चाहता था, ठीक हो जाएगी तो ये सब हो जाएगा। हम जो सदके करते हैं ना अल्लाह को तो राजी करना मकसद ही नहीं होता, बलाएं टालना मकसद होता है, वो भी ठीक है, बलाएं भी टलती हैं, बलाएं टालने के लिए भी करना चाहिए, लेकिन पहली चीज क्या होनी चाहिए, अल्लाह की रजा, अल्लाह खुश हो जाए, अल्लाह मुझसे आखिरत के अजाब को दूर कर दे, मैं आज लोगों की हाजत पूरी करूंगा, अल्लाह कल कयामत में मेरी हाजत पूरी कर दे। तो भाई ठीक है ये वाला नहीं होता, उससे नीचे दर्जे का सदका कर लो, लेकिन हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान में सखावत के दरिया बन जाया करते थे, सखावत के दरिया। अजीब बात है, लैलतुल कदर में लोग तिलावत भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, सदकात व खैरात नहीं करते।
حالانکہ عبادت میں تو صدقہ ایک مستقل عبادت ہے، تو لیلۃ القدر میں بھی عبادت صدقات و خیرات والی کیا کریں. اگر اس وقت رات کو آپ کو کوئی فقیر یا مستحق نہیں مل رہا تو کچھ پیسے نکال کے اپنے پرس میں اس نیت سے الگ کر دیں، اللہ میری طرف سے یہ میں نے نکال دی. اب مستحق تلاش کرنے میں ایک مہینہ لگ جائے، ایک سال لگ جائے، وہ ٹینشن کی بات نہیں ہے. الٹے سیدھے لوگوں کو نہ پکڑایا کریں. لوگ جلدی میں کیا کرتے ہیں، غلط لوگوں کو پکڑا دیتے ہیں، اس لیے کہ ابھی رمضان ہے، ثواب نہ نکل جائے. تو رمضان میں اگر آپ کو مستحق نہیں مل رہا تو آپ ثواب کی نیت سے نکال کے الگ رکھ دیں گے تو انشاءاللہ ثواب رمضان ہی کا ملے گا آپ کو. کیونکہ اب یہ جو آپ تاخیر کر رہے ہیں یہ اپنی سستی کی وجہ سے نہیں کر رہے، بلکہ اس لیے کہ صحیح ہاتھوں میں پہنچے، مستحقین تک پہنچے. آگے یہ بات سمجھ میں کہ نہیں آئی ہے؟ تو یہ والا صدقہ. اور دیکھو نبی جو سخاوت کے دریا ہوتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو مال تھا ہی نہیں. پتہ یہ چلا کہ سخاوت کا دریا بننے کے لیے مالدار ہونا ضروری، بولو نا. نہیں، اب آپ کہیں گے پیسے ہیں ہی نہیں تو صدقہ کہاں سے کریں. ایک آدمی خود غریب ہے، وہ کہاں سے صدقہ کرے؟ بھائی جیسے نبی نے کیا اور جیسے نبی نے بتایا. نبی نے فرمایا کہ تمہارے پاس اگر ایک کھجور ہے، ایک کھجور تو ہوتی ہے نا، اور اگر ایک کھجور بھی نہیں ہے تو مجھے بتائیں بھائی، کچھ چندہ وندہ کرتے ہیں اس کے لیے ہم لوگ یہاں سے. وہ ایک چور گیا نا، کسی کے گھر میں کچھ مل ہی نہیں رہا تھا، تو چور نے 50 روپے نکالے، اس بندے کو اٹھایا، بولا یار یہ رکھ. تو ایک کھجور تو ہوتی ہے بھائی سب کے پاس، تو صرف ایک کھجور ہے، اس سے زیادہ مسکین دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. تو فرمایا کہ آدھی کاٹ کے خود کھا لو اور آدھی صدقہ کر دو. فتق النار ولو بشق تمرہ. اور قربان جاؤں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ، فرمایا یہ بھی نہیں ہے اگر کھجور بھی نہیں ہے، فاقے ہو رہے ہیں، تو پھر کیا ہے؟ صدقے کا مقصد دوسرے کی حاجت پوری کرنا، اس کو خوش کرنا نا. تو فرمایا ان تلقا اخاک بوجہ طلیق. مسکرا کے بات کر لو لوگوں سے، ایسی بات کر لو جس سے لوگ خوش ہو جائیں. لوگ مجھے کہتے ہیں نا، اب جمعے کے بیان میں ہساتے بہت ہیں، اس لیے ہساتا ہوں کہ لوگ گھر میں رو رہے ہیں، گھر میں رو رہے ہیں، بیویوں سے لڑائیاں، ابا سے نہیں بن رہی، چاچے سے نہیں بن رہی، وہ وراثت کھا گیا، وہ یہ کر دیا، وہ اس نے یہ دھمکی دے دی، باہر نکلے گا وہ موبائل چھین کے. کوئی ابھی جمعے میں آتے ہوئے کتنے لوگوں کے موبائل غائب ہو جاتے ہیں. روتا روتا مسجد میں آتا ہے، ابھی امام صاحب بھی اگر رولائیں گے تو کہاں جائے گی عوام بھائی. اس لیے ہم نے کہا بھائی ایک تھوڑا سا ہلکا ہاتھ رکھو پبلک پہ، یہ ٹینشن کے مریض بن چکے ہیں. کچھ علماء رلاتے ہیں، وہ بھی صحیح کرتے ہیں، تو کچھ کو تھوڑا سا ہنسانے دو. میں اس لیے ہنساتا ہوں کہ ہنس ہنس کے بعد سمجھ میں آ جائے، عمل ہو جائے. کیونکہ آج کل لوگوں کی قوتیں بڑی کمزور ہیں اور گھر میں رو رہے ہیں. اللہ کی قسم جو لوگوں کے فون آتے ہیں، میں کہتا ہوں مجھے مت رولا یار. ایسا بیویوں سے پٹ رہے ہیں، تو میں کہتا ہوں مجھے نہ رولا، مجھے آپ کی باتیں سن کے بہت رولا. کہہ رہے ہیں ساس آئی ہوئی ہے، جان ہی رہی ہے. عجیب عجیب لوگوں کی کہانی ہے بھائی. ایک صاحب نے کہا میں نے شادی کی ہے، میری بیوی نے اپنی ماں کو میرے گھر لا کے بٹھا دیا ہے، ہل ہی نہیں رہی ہیں، سارے خرچے میں اٹھا رہا ہوں. میں نے کہا ان کے بیٹے نہیں، کہہ رہے بیٹے ہیں پھر بھی نہیں. تو عجیب عجیب لوگوں کی کہانی ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اللہ سے شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تو نے ہمیں بھی اچھی سانسیں ملی ہیں الحمدللہ، اتنی ایسی نہیں ہے بھائی، اللہ کا شکر ہے یار. ہمیں تو اب محبت ہونے لگتی ہے اپنے سسرال والوں سے. تو خیر، تو نبی نے کیا فرمایا کہ اگر آدھا کھجور بھی نہیں ہے تو کیا کرو؟ مسکرا کے بات. تو یہ تو ہو سکتا ہے نا بھائی، خام خامے ناک پہ مکھی مت بٹھا کے رکھو، جو ملے ذرا اچھی طرح. اور بھائی السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی، کہاں گئے ہو بھائی، اتنے دنوں سے بڑے یاد آ رہے تھے. وہ بیچارہ خوش ہو جاتا ہے اس سے، لیکن میں زیادہ اس لیے نہیں کرتا کہ وہ چپک جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ وہ آدمی یہ کام کر سکتا ہے جس کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہو. تو ہمارے پاس تو صدقے کے لیے پیسے ہیں نا، تو ہم پیسے پکڑا دیتے ہیں، اگر بھائی یہ پیسے لے نکل چلو شابش. لیکن بعض مخصوص دوست ہیں وہ مستثنا ہے اس سے. ایک بندے یہاں بیٹھے ہیں، وہ ابھی غصہ نہ ہو جائیں کہیں. تو تیسرا کام نبی نے کیا کیا ہے؟ صدقات و خیرات. مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے youtube.com/MuftiTariqMasood کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ لائیو ویڈیو کو کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیں. جزاک اللہ.